مالونا مومنین یہ اعلان سماعت فرمائیں مورخہ پانچ جون بام کام جمبر خورد چودھری اجاز دے زیر اہتمام سلانہ مجلس اعضا علمدار پروٹین فارم پہ ہو رہی ہے جس میں سے صفدر حسین شاہ صاحب بابا ظہیر صفدر صاحب محمد عباس کمی محمد اسحاق ترابی مولانا جعفر رضا صاحب حمید رضا بلوچ مشکور علی عارف صاحب اور ملک کوثر حسین کھوکر صاحب مجلس اعضا نختہ فرمان گئے ان ذاکر شاعر آل عمران جناب رائے علی عمران صاحب اور انہ دے بعد ذاکر اہل بیت جناب ملک شفقت رضا شفقت صاحب اور حرف آخر دی حیثیت نال بابا سید زرغام عباس بخاری آف جنگ درود پڑے بابا سے بلند کائنات کی عبادتیں کعبہ کو سین کی دہلیز پہ سمٹ کے رہ جائیں تو درود کی شکل بن جاتی ہے. بلند آواز سے درود پڑ رہے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. الہی عزم البلاء و بارح الخفاء و ان کشف الغطاء و ان کتار جاؤ وزاکت الارض و منیت السماء و انت المستعان و علیک المشتکا وعلیک المؤول فی الشدت والرخاء اللهم صل علی محمد و آل محمد. اولی الامر الذین فرضت علینا طاعتهم رفتنا بذلک منزلاتهم ففرجنا بحقهم فرجا اجلا قریبا. قلم ہل بسرے او ہوا اقرب یا محمد یا علی یا علی یا محمد اکفہانی فائنکما کافیان و انصرانی فائنکما ناصران. یا مولانا یا صاحب یا زمان الغوث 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 ادرکنی ادرکنی ادرکنی. اسات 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 الاجل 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 یا الرحم الرحیم بحق محمد و آلہ الطاہرین. درود پڑھ لیں بآواز بلند. اجازت ہے بھائی جان جتنے بیٹھے ہو انتہائی شکر گزار. کافی دیر سے انتظار کیا ہے لیکن عقیدہ اسی بات پہ مطمئن ہے کہ اس ذکر میں انتظار بھی عبادت ہوتی ہے. انسان کی فطرت ہے انسان تھک جاتا ہے. جتنے بیٹھے ہو یقیناً 14 کی عمر کی وجہ سے بیٹھے ہو. بغیر کسی لمحے کو ضائع کیے ہوئے توجہ ہے بھائی جناب کی. ایک لفظ کہہ کے یقین کی سرحد تک آؤں گا. جب سے ممبر پہ ہوں یہ لفظ کہہ رہا ہوں جب تک ہوں کہتا رہوں گا. ہر ہاتھ علی کو سلام نہیں کر سکتا. ہر ہاتھ کی لکیروں میں علی کے نام پہ بلند ہونا نہیں لکھا ہوتا. علی کے نام پہ ہاتھ وہی بلند ہوتے ہیں جنہیں یقین ہو کہ جو سورج کی پہلی کرن کو پھول کے رخسار پہ پڑی ہوئی شبنم کو پینے کا حکم دے اسے علی کہا جاتا ہے. سلام کر لیا اس بندے نے علی کا جس کا بازو بلند ہوا ہے. سارے مل کے ہے ادھر ہی جتنے بیٹھے بزرگ ہیں مہربانی کر کے یا تو پاؤں پیچھے کر لیں چونکہ اس ذکر کا تقدس ہے. تھوڑا سا مہربانی کر کے ہو سکے تو قریب آ جائیں ورنہ پاؤں کو ممبر سے پیچھے رکھیں. معافی چاہوں گا
توقع سے بڑا استقبال ہو گیا، اگر تھوڑا سا ساتھ دیا تو آج ہے 9 رجب، جتنی دیر آپ کو زحمت دینی ہے. ایک علی اترا ہے 13 رجب کو، ایک اترا ہے 9 رجب کو. توجہ ہے بھائی جان، جو سارے لا رہے ہو. یقیناً زبانیں جو 14 کی دہلیز پہ سجدہ ریز ہوتی ہیں خیرات کے لیے، وہ اس ذکر میں خاموش نہیں رہ سکتی. موضوع مشکل ہے، ہاتھ والے بھی تھوڑا سا میرا ساتھ دیں، بس تھوڑا سا ماحول بنانا ہے، اور بھائی شفقت رضا کے حوالے ممبر. لیکن جب تک ہم سفر رہو گے پڑھتا رہوں گا، لیکن اپنے وقت سے بھی کم پڑھنا ہے. 9 رجب کو جو علی اترا ہے اسی کے مجھے فضائل پڑھنے ہیں، اور فضائل پہ بھائی کے حوالے ممبر. آج اس کی قیامت ہے، اور جیسے یہ شہزادہ اترا اسی لمحے کا منظر میں 4 مصروں میں تیرے لوہے دل پہ لکھنے لگا ہوں. ہاتھ کی لکیریں دیکھ لینا، اگر تو 14 سے رزق چاہیے ہو تو پھر 14 کو سلام کرنا، ورنہ تیری اپنی مرضی کی بات ہے. ہر جشن تیرا جشن منانے میں لگا ہے. اگر بیٹھ ہی گئے ہو تو پھر کم از کم حق بنتا ہے، تیرے دل پہ دستک ہو تو پھر مجھ پہ احسان نہیں کرنا. نجف سے آنے والی ہوا جو تیرے لیے خیرات لاتی ہے، بس اسی کے لیے جھولی بھرنے کے لیے. ہر جشن تیرا جشن منانے میں لگا ہے، کوئی عرش سرے فرش بچھانے میں لگا ہے. میں بالکل تیرا انتظار کروں گا، چونکہ مجھے لفظ ضائع کرنے کی عادت نہیں، کافی دیر سے میں سن رہا ہوں. اس موضوع کو میرا جی چاہا کہ جو دن ہے اسی شہزادے کا فضائل آپ کی جھولی میں ڈالیں. 9 سال کی نوکری میں یہ 14 کے کرم ہے کہ 11 گولڈ میڈل جو قلم کے ذریعے عطا کیے ہیں، ذاتی حیثیت تمہاری جوتیوں سے بلند رہی. یہ 14 کے کرم کی وجہ سے اعتماد پہ کھڑا ہوں کہ دل میں تیرے محبت ہے، لفظوں کے ضیاع ہونے کا امکان ہے. وکھنا تو سا میرے پاس ہے. ہر جشن تیرا جشن منانے میں لگا ہے، کوئی عرش سرے فرش بچھانے میں لگا ہے. کوئی عرش سرے فرش بچھانے میں تو بے نیازی کرتا رہے گا، میں مصرے پڑھتا رہوں گا، چونکہ میرے جگر کا لہو لگا ہوا ہے. بھیک مانگتا یہی جو 14 خیرات دیتے ہیں، وہی مومنین تک لانے کا عادی ہو. ہر جشن تیرا جشن منانے میں لگا ہے، کوئی عرش سرے فرش بچھانے میں لگا ہے. توحید کے آنگن میں تیرا حسن ہے اصغر، اکبر بھی تیرا جھولا جھلانے میں لگا ہے. کیوں نے اٹھا ہاتھ جو علی سے بھیک مانگتا ہے؟ سلامت رہو، حسین کی مراضی رکھے، جتنی بول پڑے میں راضی ممتن. سلامت رہو، چونکہ فطرت کا تقاضا ہے، صبح سے مجلس کا آغاز ہے. کچھ لوگوں نے گھر دور ہوتے ہیں، جانا ہوتا ہے، اور ویسے بھی جتنی دیر تک علی چاہے بندہ اتنی دیر ہی جنت میں رہ سکتا ہے، چاہے آدم کیوں نہ ہو، اسے بھی جنت چھوڑنا پڑ جاتی ہے. سر نہیں ہلانا، چونکہ زبان کا وزن سر سے کم ہوتا ہے. میں راضی میں مطمئن، مجھے قیمت مل گئی ہے. جتنے ہو یقیناً 14 کے امر سے بیٹھے ہو. میں 4 مصرے کہنے لگا ہوں. شفقت رضا بھائی، میں نہیں جانتا کون سی زبان ہے جو 14 کے ذکر میں خیرات ہی نہ مانگ سکے. بیٹھا ہے یوں رباب کا آنگن سوار کر، اب تیری اپنی مرضی کی بات ہے، تو اس کے جھولے سے خیرات لینے کے لیے آیا ہے. یقیناً عبادت کا حصہ ہے، اسی گہوارے کا حصہ ہے دین میں، آگے چل کے بتاؤں گا. بیٹھا ہے یوں رباب کا آنگن سوار کر، جو سر ہلا رہے ہو، تیری جرت نہیں تو کہ 14 کی محبت تیرے سینے میں ہے، نوکر کی حیثیت نہیں کہ دوسرے مصرے پہ تیرے ہاتھ 14 کے دربار پہ پھیلے ہی نہ. بیٹھا ہے یوں رباب کا آنگن سوار کر، جیسے علی ہو بیٹھا مرحب کو مار کر. کیا بات ہے تیری، جیسے علی ہو بیٹھا. میں نے پڑھ کے چلے جانا، تو سوچ کے سمندر میں سوچتا رہنا کہ لاہور سے رائے علی عمران آیا تھا، کیا پڑھ کے چلا گیا ہے. بیٹھا ہے یوں رباب کا آنگن سوار کر، غور نہ سنی پتر میرے مصرے. بیٹھا ہے یوں رباب کا آنگن سوار کر، جیسے علی ہو بیٹھا
مرحب کو مار کر ان 9 لاکھ تو گئے تھے لڑنے حسین سے, واپس پلٹ رہے ہیں وہ اصغر سے ہار کر. کیا بات ہے آپ کی, سارے مل کے حیدری. سلامت رہو حسین کی مرادی. 9 لاکھ تو گئے تھے لڑنے حسین سے, واپس پلٹ رہے ہیں. سلام ہے آپ کو, آپ کے عقیدے کو سلام ہے. جتنی بار ولایت کے نام پہ آپ اٹھے ہیں میرا آپ کو سلام ہے. اس بندے کو مر نہیں جانا چاہیے جو علی کو سوچتا رہتا ہے. جو ذہن میں رکھ, جب تیری سمجھ میں اللہ آئے گا پھر ہی علی آئے گا. توجہ ہو گئی, میں مطمئن میں راضی. بیٹھا ہے یوں رباب کا آنگن سوار کر, جیسے علی ہو بیٹھا مرحب کو بعد مار کر. 9 لاکھ تو گئے تھے, سوچ یہی تھی کہ حسین سے لڑنا ہے. چھٹے امام ممبر پہ تھے. اب جو کھڑے ہو کے سن رہے ہیں ان کی اپنی مرضی ہے, چونکہ مقدر جاگے تو بندہ وہاں بیٹھتا ہے جہاں آدم بیٹھ کے ذکر حسین سنے, جہاں نوح بیٹھ کے. ابھی یہ آنکھوں سے پردہ علی ہٹائیں تو تجھے انبیاء دائیں بائیں بیٹھے نظر آئیں. یہ کریمی 14 کی ہے, تیری میری جرت ہی نہیں کہ ہم یہاں بیٹھے. یہ فرض عظام مصلی سے افضل ہے, کیونکہ مصلی اس کا محتاج رہا ہے, یہ مصلی کی محتاج نہیں. بڑی مہربانی, جو ماحول مجھے ملا ہے میں راضی میں مطمئن, چونکہ مشکل موضوع ایک بندہ بھی بولے تو قیمت ہوگی. توجہ بابا جی, لوگوں نے باتیں کی, کتابوں میں بھی درج, اخبارات میں بھی. چاہو تو اخبار بھی دکھا سکتا ہوں, کتاب بھی دکھا سکتا ہوں, لیکن منت ذاکر سمجھ, نوکر سمجھ. جگر کا لہو ممبر پہ ہے, اس لیے بات سمجھ آ گئی اور تو خیرات نہ لے سکا تو میری محنت پریشان ہوگی. لوگوں نے کہا یہ شیعہ خود ساختہ باتیں کرتے ہیں. کوئی حسین کا پانی بند نہیں ہوا, کوئی حسین کے بچوں کا پانی بند نہیں ہوا. اگر حسین کے بچے کا پانی بند ہو جاتا تو حسین کا بیٹا چاہتا تو پانی کے چشمے اوپر آتے. پانی کے چشمے, درود پڑھ لیں بابا سے بلا. چونکہ میں ادبن اس لیے رک رہا ہوں, یہ جو ہستی آ رہی ہے سید زرغام ابا شاہ صاحب, درود پڑھ لیں بابا سے بلا. توجہ ہے بھائی جناب, تھک تو نہیں گئے ہو؟ آج کے دور میں ممبر پہ کھڑا ہوں باوضو راشد بھائی, آج کے دور میں سادات کا 14 سے نسبت دینا تو اور بات ہے, میں کہتا ہوں اس سید سے ہی کوئی نسبت ملا لے. آج کے دور میں میں نے جو دیکھا ہے, مجھے علی کی عزت کی قسم ہے, ممبر پہ کھڑا ہوں, ان کے گھر جا کے پتا چلتا ہے کہ سادات کا گھر ایسا ہونا چاہیے. بابا جی میں آج کے دن کی مناسبت سے جو حسین کے ہاں علی اترا ہے, اگر برداشت کرو تو ایک جملہ کہوں راشد بھائی, یہ اتنا سخی ہے, اتنا امیر ہے کہ اس نے توحید کو بھی اپنی زندگی میں سے صرف 6 مہینے دیے ہیں. کیوں نہیں سمجھ سکا وہ بندہ جو اپنے معیار کو برقرار کر رکھا. اتنا سخی, بات روک کے پھر سے کروں گا. لوگوں نے کہا اگر حسین کا پانی بند ہو جاتا, اس کا بچہ چاہتا تو پانی کے چشمے زمین سے اوپر آتے. میں نے کہا تو سچ کہہ رہا ہے لیکن تو کربلا کے مزاج سے واو کہ بھی نہیں ہے. ماہر رباب دشتے مولا کی حاجرہ, اب وہ ہاتھ یقیناً جو جھولے سے بھیک لیتا ہے اسی ہاتھ کا ضامن ہے. ماہر رباب دشتے مولا کی حاجرہ, ماہر رباب دشتے مولا کی حاجرہ, خود یہ ہے اسماعیل کے عکاش کی طرح. خود یہ ہے اسماعیل کے سامنے والے جتنے مصرع سمجھ میں آ گیا تو بس 14 سے اتنا مانگ لینا کہ وہ تجھے خالی دامن اٹھنے نہ دے. ماہِ رباب دشتِ مولا کی حاجرہ, خود یہ ہے اسماعیل کے عکاس کی طرح. میں نے کہا مشکل نہیں تھا ریت سے پانی نکالنا, اصغر تو چپ رہا تھا عباس کی طرح. سارے مل کے, اصغر تو چپ رہا تھا عباس کی طرح. بابا جی ایک مشہور ترین بات ہے, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو,
بات سمجھا سکا, اللہ کرے کہیں میرے کہنے میں کمی نہ رہ گئی, چونکہ آپ کا معیار ہی علی ہے, آپ نیچے آ ہی نہیں سکتے. اللہ کی رسی کو مضبوطی سے, یہ بچوں کی فطرت ہے, بچوں سے نہیں پریشان ہوتے. یہ بچے شرارت نہ کریں تو سمجھ لیں بیمار ہیں. دین کو نقصان ضعیفوں کی شرارت سے ہوا ہے, توجہ ہے, بڑی مہربانی. اچھا یہ آگے میرے اسکاؤٹ بیٹھی ہے, بڑی مہربانی آپ کی. 14 کو سلام کرنا اتنا واجب ہے جتنا اللہ کو سجدہ کرنا واجب ہے. وہ ہاتھ کا فائدہ نہیں ہوتا جو علی کا دیا رزق تو کھائے علی کو سلام ہی نہ کر سکے. ہاں اس کے اتر جانے کی دعا کیا کر جو علی کے ذکر میں اٹھے نہ, عقیدہ ہے. اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو. شفقت بھائی چار مصر میں کہنے لگا ہوں, چہرے آپ نے دیکھ رہے, دل میں سخی کی محبت ہوئی تو مسلح پہ بھی نوکر کے حق میں دعا کرتا رہے گا کہ اصغر تیری دہلیز پہ سجدہ ہے وفا کا, اصغر تیری دہلیز پہ سجدہ ہے وفا کا, بڑھتا ہے تیری سمت فقط ہاتھ حیا کا, بڑھتا ہے تیری سمت فقط ہاتھ حیا کا. اور قرآن بھی کہتا ہے کہ مضبوطی سے تھامو رسی, تیرے جھولے کی وسیلہ ہے خدا کا. کیا بات ہے آپ کی حال, سارے مل کے ہائے ادھر ہی, سلامت رہو. رسی تیرے جھولے کی وسیلہ ہے خدا کا. تھوڑا سا ذکر ایک چار مصروں پہ اور اسی پہ اختتام, کہ حاضری میری توقع سے بڑی ہو گئی, میری حیثیت نہیں جتنا بڑا آپ نے استقبال کیا. لیکن چار مصروں کے بعد ایک مثال کے طور پہ چار مصرے کہوں گا اور اسی پہ سلام. جیسے ہی شہزادہ ہاتھوں پہ آیا, چھٹے امام سے نا بھائی کسی نے پوچھا کہ مولا آپ کی جد علی نے سب کی مدد کی لیکن کربلا میں حسین کی مدد نہیں کی. معصوم فرماتے تمہیں کس نے کہا ہے, کربلا میں ہماری جد علی نے مدد کی ہے حسین کی لیکن علی اصغر کی شکل میں کی ہے. اللہ اکبر, علی اصغر کی شکل میں کی. جیسے ہی ہاتھوں پہ لے کر میدان میں پہنچے, باپ بیٹے میں بات ہوئی. اب جو سارے ہلا رہے ہو, منت کرنے لگا ہوں, بات سمجھ آ گئی تو 14 سے بھیک ضرور لینی ہے. شہزادے نے کہا بابا جیسے میں میدان میں آیا ہوں نا ایسے کوئی بھی نہیں آیا. حسین کہتے میرے لشکر میں عباس ہے اکبر. فرمایا بابا حد ہوگی, جیسے میں آیا ہوں ایسے آپ بھی نہیں آئیں گے. کہتے بیٹے دعویٰ اتنا بڑا, کوئی دلیل؟ ہاں بابا دیتا ہوں, اب اللہ جانے کس کے دل پہ اثر کر جائیں گے, کس کے سر سے گزر جائیں گے. شہزادہ کہتا بابا دیکھا جو دین میری تجلی کو 400, دیکھا جو دین میری تجلی کو 400, کہنے لگا خدا سے یہی نور عین ہے. اور بابا سارے شہید بیٹھے تھے گھوڑے کی زین پر, میری تو کربلا میں سواری حسین ہے. کیا بات ہے آپ کی یار, سلام ہے ان اٹھے ہوئے ہاتھوں, ہے ادھر ہی. آباد و شاد حسین کی مہاراج رکھے, بالکل حکمن چار مصرے اور بھائیوں کے حوالے میں. کوئی بھی علی ولی اللہ پڑھنے والا, بابا جی خصوصاً آپ سے دعا لینی ہے, لوگ طرح طرح کے چیپٹر لکھتے رہتے ہیں کہ یہ خود ہی زیارت کو تیار کرتے ہیں, خود ہی جھک جاتے ہیں, توجہ ہے. لیکن یہ ایک منظر میں جو دیکھا اسے قلم بند کیا, جو سارے ہلا رہے ہو اگر آپ کے معیار پہ پورا اتر آیا تو یقیناً بستر پہ کروٹے بدلتے ہوئے بھی نوکر کے ہاتھ میں دعا کرو گے. یہ خود ہی بناتے ہیں, خود ہی جھک جاتے ہیں. ابھی رب الاول کا راشد بھائی مہینہ گزرا ہے, جیسے میں لاہور پہنچا نا تو میں نے دیکھا میری گاڑی کے ساتھ ایک گاڑی چل رہی تھی, بابا جی اس پہ میرے نبی کا اس بندے نے روزہ بنا کے رکھا ہوا. اب جیسے تھوڑا سا آگے آیا تو ایک بندے نے مکان کی چھت پہ میرے نبی کا روزہ بنا کے رکھا ہوا تھا. آپ جو سر ہلا رہے ہو, لطف کی بات یہ تھی تنہا روزہ نہیں تھا, ساتھ میں کعبہ بھی بنا کے رکھا ہوا تھا. تنہا روزہ نہیں تھا, ساتھ میں کعبہ بھی بنا کے رکھا تھا. جیسے منظر دیکھا میں نے صاحب گاڑی کو بھی سلام کیا, اس کی ماں کو بھی سلام کیا, صاحب گھر کو بھی سلام کیا, اس کی ماں کو بھی سلام کیا. میں نے کہا بنا تو لیا ہے لیکن اسے خبر نہیں ہے کہ دو شبیہوں کو سجاتے ہیں مسلمان ادب سے. دو شبیہوں سے سنبھال لینا یقیناً جو خیرات لینے آئے ہو.